बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नादरीन, 26 अक्टूबर का सूरज जो है वो तुलू हो चुका है और काजी फ़ाइज़ ईसा तारीख का कूड़ादान बन चुका है और अब किस्सा माजी है। और 26 अक्टूबर का दिन ये बात वाज़े कर रहा है कि यजीद था और हुसैन है। अब मैं कुछ बड़ी अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि दिन चढ़ते ही नई चीफ जस्टिस शाइशा अफरीदी की जानिब से एक बहुत बड़ा सरप्राइज हुकूमत को दिया गया है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को दिया गया है, जिसने इस पूरे पॉलिटिकल माहौल को तब्दील करके रख दिया है, जिसने बहुत सारे रास्ते खोल के रख दिए हैं। और जस्टिस मंसूर अली शाह असल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूँ आज के इस व्लॉग में। और फिर दूसरी जानिब बुशरा बीबी के हवाले से खबर है कि उन्होंने इस वक्त पूरी पार्टी को टेक ओवर कर लिया है, हंगामी इजलास तलब कर लिया है। ये माजरा क्या है, इस हवाले से आपके सामने बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपको बतानी चाहेंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भल्ले का निशान छीनने से लेकर 26वीं आईनी तरमीम के लिए फ्लोर क्रॉसिंग की राह हमवार करने तक साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने बतौर मुंसिफ़ आला मुतनाज़ा तरीन फैसले और इक़दाम उठाए। आज वो काजी फ़ाइज़ ईसा तारीख का कूड़ादान बन चुका है। मैं आपके सामने कुछ काजी साहब के फैसले रख देता हूँ कि जिस तरह से काजी फ़ाइज़ ईसा ने पाकिस्तान के आइन को पैरों तले रोंद दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सबसे पहले इन्होंने इंतखाबी निशान वापस लिया, जिसके बाद जो है वो उनके एक बड़ी सियासी जमात के ऊपर बहस छिड़ गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत को मुतासर किया गया। फौजी अदालतों की इस शख्स ने हिमायत की, ब्यूरोक्रेट्स को रिटर्निंग ऑफिसर मुकर्रर किया, पंजाब के इंतखाबी ट्रिब्यूनल्स के फैसले जो हैं उस पर रुकावट डाली, जिससे अदलिया की निसाब को नुकसान पहुंचाया। आर्टिकल 63(1) के अंदर तब्दीली करी, फ्लोर क्रॉसिंग के कानून को दोबारा इसने जिंदा किया। देखें, ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है वो 63(1) के फ्लोर क्रॉस का जो उसने कानून है, काजी फ़ाइज़ ईसा ने इसको हलाल करार दिया था। उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम जो है वो मुमकिन हो पाई है। इसमें कि सबसे बड़ा हाथ चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का है। फिर पार्लियामेंट में पीटीआई से मखसूस नशिस्तें वापस लेने की कोशिश की गई। एक तरफ 8 जजेस का फैसला और दूसरी जानिब काजी फ़ाइज़ ईसा का मकरूह तरीन किरदार। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस में बेंच फिक्सिंग भी की गई और पीटीआई केसेस में बेंच फिक्सिंग के इल्जामात ने अदलिया की शफाफियत पर भी सवालात उठाए। इंसानी हकूक के खिलाफ इन 11 माह में काजी फ़ाइज़ ईसा के दौर में बरसियाँ होती रहीं, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा शितर मुर्ग की तरह अपना सर रेत में दिए बैठे रहे। जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपना एक खत जो है वो सुप्रीम कोर्ट को लिखा, उसमें उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा को एक शितर मुर्ग से जो है वो तशबीह दी है। अवामी मैंडेट की चोरी पर यह शख्स जो है वो खामोश रहा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुतनाज़ा फैसलों के ऊपर भी काजी फ़ाइज़ ईसा ने खामोशी बांधे रखी। और सैयद मुस्तफ़ैन काज़मी जनाब, जिन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर तनकीद की थी और अगले ही दिन उसको गिरफ्तार किया गया, उस पर इतना तशद्दुद किया गया उस वकील के ऊपर कि उनकी खोपड़ी टूट गई और उनकी दिमाग को शदीद नुकसान पहुंचा है। जिसके बाद जो सैयद मुस्तफ़ैन काज़मी है वो किसी को इस वक्त पहचान नहीं पा रहा। तो ये काजी फ़ाइज़ ईसा का मकरूह तरीन किरदार है। ये बेशर्म इंसान, ये 2 नंबर इंसान आज अपने इंजाम को पहुंच चुका है। और फिर दूसरी जानिब में आपको जो बड़ी खबर देने जा रहा हूं कि दिन चढ़ते ही नई चीफ जस्टिस की जानिब से एक बड़ा तगड़ा सरप्राइज दिया गया है और जस्टिस मंसूर अली शाह को मुबारकबाद देनी चाहिए। और असल चीफ जस्टिस तो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। नाज़रीन, आपने देखा कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद 3 रुकनी एक पैनल जाता है, जस्टिस मंसूर का रास्ता रोककर जस्टिस शाइशा अफरीदी को चीफ जस्टिस लगा दिया गया। आज वो अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे। काजी साहब किस्सा माजी हो गए, अब उनके ऊपर बात करना ज्यादा बहस करना बनती नहीं है। तो मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं कि जनाब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब आज बाहर निकले। जब वो एक मकबरे का इंसानी हकूक़ के कब्रों का इफ्तिताह करने जा रहे थे तो वो मीडिया को देखकर घबरा गए। उनके साथ जरीस नहीं थे। 6 जरीस तो आज वाक़ितन जो हैं वो फुल कोर्ट रेफरेंस में मौजूद नहीं थे काजी फ़ाइज़ ईसा के। उन्होंने वहाँ पर आना पसंद नहीं किया। जस्टिस मंसूर अली शाह का ख़त भी आपके सामने है। और फिर जब वो मकबरे का इफ्तिताह करने गए तो किसी वकील ने, किसी जज ने, किसी सहाफ़ी ने इनको रेस्क्यू नहीं किया। बड़े तगड़े सवाल उनसे पूछे गए। जस्टिस शाइशा अफरीदी उनके साथ मौजूद थे और वो जो सारा कुछ हो रहा था वो मौजूदा चीफ जस्टिस के लिए निशाने इबरत है
کہ آپ نے بھی ایسی لیگیسی چھوڑ کر جانی ہے یا آپ نے اسے سبق سیکھنا ہے؟ اور صرف دو ججز جو ہیں وہ اس وقت جب تقریب ختم ہوئی تو جسٹس عرفان سعادت اور جسٹس عقیل عباسی صاحب، وہ جیسی تقریب ختم ہوتی ہے تو وہ انسانی حقوق کی قبروں پر نہیں گئے، انہوں نے ان مقبروں کا افتتاح نہیں کیا، وہ بلکہ وہاں سے سیدھا جناب فرار ہو گئے۔ اور 5-6 ججز جو ہیں وہ جناب فل کورٹ ریفرنس میں موجود نہیں تھے، یعنی کہ 7-8 ججز جو ہیں اس وقت کہاں پر موجود ہیں؟ وہ 2/3 اکثریت جسٹس منصور علی شاہ کے پیچھے اب بھی کھڑی ہوئی ہے۔ تو یہ میسج ہے جسٹس جائشہ افریدی کو۔ اور دوسرا میسج جو ہے وہ میں آپ کو جو خبر دینے جا رہا ہوں وہ بھی بڑی اہم ہے کہ دوسرا میسج اس وقت کس کو دیا گیا ہے۔ جناب دوسرا میسج ہے جسٹس جائشہ افریدی نے جو فل کورٹ اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا ہے، وہ موجودہ چیف جسٹس جائشہ افریدی سے کیا ہے، وہ قاضی فائد عیسیٰ سے نہیں کیا۔ اور اگر فل کورٹ ریفرنس جو ہے وہ بلایا جاتا ہے تو پھر آپ یقین کریں کہ آئینی ترمیم جو ہے وہ اٹھ سکتی ہے۔ اگر امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ لگایا جاتا ہے تو پھر طبل جنگ بچ جائے گا، پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں پھر وہ سب کچھ بھول جائیں گے، پھر جائشہ افریدی ہو، پھر امین الدین صاحب ہوں، پھر الگ فل کورٹ بیٹھے گی، پھر اس میں مائنس امین الدین ہوگا، مائنس چیف جسٹس ہوگا، اور ایک نیا چیف جسٹس سامنے آ جائے گا جس کے بعد صورتحال یکسر طور پر تبدیل ہو جائے گی۔ تو آپ اگر امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ لگا دیں گے تو حکومت کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ تو فل کورٹ میں 6 سے 8 ججز جو ہیں وہ ایک طرف ہوں گے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے الگ اس کا مطالبہ بھی کر دیا ہے، اور انہوں نے جو خط لکھا وہ بھی سارا کچھ جو ہے وہ آپ کے سامنے تھا۔ تو جائشہ افریدی کے لیے یہ ایک بڑا واضح میسج ہے، تو تگڑا سرپرائز جو ہیں وہ جائشہ افریدی کی جانب سے سامنے آ سکتا ہے۔ اسناد ملک صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ نہ ہی جائشہ افریدی کسی ایجنڈے پر آئے ہیں، اور جہاں پر ججز کی اکثریت ہوگی وہ اسی طرف جائیں گے، اور قاضی کی طرح ہم خیال ججز کا بینچ نہیں بنائیں گے۔ کیونکہ جب یہ فیصلے ہو رہے تھے، جس دن جو ہے وہ خصوصی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا تھا تو سپریم کورٹ میں خبر موجود تھی کہ جائشہ افریدی کو حکومت چیف جسٹس اپوائنٹ کرنا چاہ رہی ہے۔ تو اس وقت جائشہ افریدی کے چیمبر میں 8 سے 10 ججز جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے تھے، وہ شام 4 بجے کا وقت تھا، تو وہاں پر یہی فیصلہ ہوا تھا کہ کوئی جج استعفیٰ نہیں دے گا، کوئی جج جو ہے وہ انکار نہیں کرے گا، ہم نے قاضی کی پراکسی کو سپریم کورٹ سے باہر نکالنا ہے، اور ہم نے تمام 26ویں آئینی ترمیم کو جو ہے وہ اس کو رول اوور کرنا ہے، اس کو اپنے پیچھے دھکیلنا ہے۔ تو یہ فیصلہ اس وقت ہو چکا تھا۔ تو قاضی فائد عیسیٰ کی طرح جائشہ افریدی نہ کسی ایجنڈے پر چلیں گے، نہ بینچ فکسنگ کریں گے، اور نہ ہی وہ جناب کسی بلکہ وہ اکثریتی ججز کے ساتھ جو ہیں وہ کھڑے ہوں گے۔ تو اب یہ حکومت کرنے جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں یہ ترمیم کرنے جا رہی ہے، 27ویں ترمیم لا رہی ہے، جس میں 5 ججز ایڈ کیے جائیں گے۔ اس میں جسٹس امین الدین اور جسٹس جمال خان مندوخیل اس کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر شامل کر کے جائشہ افریدی کو یہ لوگ اکثر دینا چاہ رہے ہیں کہ بینچ اپنی مرضی کا چیف جسٹس جائشہ افریدی بنا سکے اور جسٹس منصور کا راستہ روکا جا سکے۔ بیسیکلی حکومت جو ہے وہ سارا کچھ کرنا چاہتی ہے، لیکن جائشہ افریدی نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جہاں پر ان کے ساتھی جج اس کی اکثریت کھڑی ہوگی وہاں پر چیف جسٹس جائشہ افریدی جو ہیں وہ جناب کھڑے ہوں گے، اور قاضی فائد عیسیٰ ان کی آنکھوں کے سامنے نشان عبرت بن کر وہاں سے نکلے ہیں۔ اب آ جائیں بشریٰ بی بی کے حوالے سے کہ بہت ساری خبریں چل رہی ہیں کہ وہ ڈیل کر کے آئی ہیں، پس پردہ کوئی معاملات ہو رہے تھے، یہ ہو رہا تھا، وہ ہو رہا تھا، وہ بنی گالہ آئی ہیں کہ وہ طاقتوروں سے ملاقات کریں گی، لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ تو اب بنی گالہ موجود نہیں ہیں، وہ اسی دن بنی گالہ سے باہر نکلیں اور وہ پشاور جا کر بیٹھ گئی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ بہت گھٹیا قسم کا پروپیگنڈا پارٹی کے اندر سے بھی چلتا ہے اور پارٹی کے باہر سے بھی چلتا ہے۔ پھر خبریں چلوائی گئیں کہ علیمہ خانم اور عمران خان کی بہن اور بشریٰ بی بی جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں، علیمہ خان پارٹی کو ٹیک اوور کرنا چاہتی ہیں اور بشریٰ بی بی خود پارٹی کو ٹیک اوور کرنا چاہتی ہیں، اور بشریٰ بی بی نے پارٹی کا ہنگامی اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا۔ تو اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ چلائی جا رہی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی ایسی خبریں ہیں، یہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے اندر دراڑ ڈالنے کی ایک بدترین سازش کی جا رہی ہے۔ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے خبریں چلوائی جا رہی ہیں کہ وہ باہر آئیں گے تو ایک بہت بڑے فارورڈ بلاک کو لیڈ کریں گے، کیونکہ اب ان کی بھی رہائی قریب آ چکی ہے۔ تو اس حوالے سے جب حکومت کو نظر آیا کہ جناب اب رہائی ہونا شروع ہو گئی ہے، تو یہ پاکستان تحریک انصاف کارکنان کے دلوں میں شک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ فلاں آ رہا ہے تو وہ ڈیل کے تحت آ رہا ہے، فلاں آ رہا ہے تو وہ ڈیل کے تحت آ رہا ہے، لیکن قاضی کے ساتھ نواز شریف صاحب بھی ملک سے باہر چلا گیا ہے تو یہ کسی ڈیل کا حصہ نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس ننگا اپنے لازمی حل رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔